بسم اللہ الرحمن الرحیم، مکتبہ صوت القرآت حیدرآباد کے زیر اہتمام 19ویں محفل قرآت و نعت میں حافظ و قاری جناب احمد محی الدین امام و خطیب مسجد ساجدہ بیگم حیدرآباد قرآت کلام پاک پیش فرما رہے ہیں۔ حافظ و قاری احمد محی الدین صاحب، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والسماء ذات البروج واليوم الموعود والشاهد ومشهود، قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود، فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق، إن
So